सारे हरबे इस्तेमाल कर लिए। 9 मई से पहले, उसके बाद क़यादत को जेल में डाल दिया, कारकुनों को जेल में डाल दिया, तशद्दुद किया, प्रेस कॉन्फ्रेंसें कराई, क्या कुछ नहीं किया। और फिर जब इलेक्शन का ऐलान हो गया, जो पीटीआई के जो उम्मीदवार थे उनके कागजात मंजूर नहीं किए गए, दबाव डाला गया। और फिर इसके बाद आखिर में उनसे, तहरीक इंसाफ से, उसका इंतखाबी निशान छीन लिया गया कि बहैसियत जमात बकौल सुप्रीम कोर्ट के तहरीक इंसाफ जो है वो इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकती। उसके जो उम्मीदवार हैं वो आज़ादाना हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। बात यहीं पे ख़त्म नहीं हुई। अब ये किया जा रहा है, वो क़ुव्वतें जिनको खौफ है, और ये खौफ जो है ये कोई नई बात नहीं है। ये खौफ जो है ये पीपल्स पार्टी से भी था। ज़िया-उल-हक का जब मशवरा लगा कि जब उस पार्टी को तोड़ने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया। भुट्टो साहब जेल में थे, मौलाना कौसर नियाजी और भी पीपल्स पार्टी के जो कलीदी रहनुमा थे वो मुखालिफ हो गए। उन्होंने बेगम नुसरत भुट्टो, जो कि पीपल्स पार्टी की क़यादत कर रही थी जब भुट्टो साहब जेल में थे, उनके खिलाफ महाज बना लिया, पार्टी को तोड़ने की कोशिश की, इंतखाबात मुलतवी करा दिए। इसीलिए करा दिए थे कि उनको खौफ था कि पीपल्स पार्टी जो है 77 के अक्टूबर में अगर इंतखाबात हो तो जीत जाएगी। भुट्टो साहब को फांसी हुई 1979 अप्रैल में, उसके बाद अक्टूबर में इंतखाबात होने थे, वो मुलतवी किए गए कि पीपल्स पार्टी जीत जाएगी। सन 85 में नॉन पार्टी इलेक्शन बेसिस पे इलेक्शंस हुए कि पीपल्स पार्टी जीत जाएगी, पीपल्स पार्टी तो नहीं टूटी। पीएमएलएन के खिलाफ किया गया मुशर्रफ के ज़माने में कि उसको तोड़ दिया जाए, और उसमें वो कामयाब भी हुए कि मुस्लिम लीग खाफ बनाई गई, तोड़ा गया पीएमएलएन को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को, कि 2002 अक्टूबर में जो इलेक्शंस हुए थे उसके बाद जो असेंबली बनी उसमें पीएमएलएन के मुश्किल से 15-20 मेंबर्स थे। सोचें आप, ये तो हाल था। मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने कोई सबक नहीं सीखा, पीपल्स पार्टी ने कोई सबक नहीं सीखा। जो हरबे उनके खिलाफ इस्तेमाल किए गए थे उन ताकतों की तरफ से उन्होंने हिमायत की पीटीआई को तोड़ने के लिए। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो टूट फूट की कोशिशें की जा रही हैं, तोड़ने की कोशिशें की जा रही हैं, वो इस तरह से हो रही है कि टिकटों की जो तकसीम अब तो आज़ाद हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, उसमें झगड़ा, और झगड़े को जो है, जो खिलाफात हैं, उनको वो मीडिया जो कि कभी आज़ाद मीडिया होता था उनको शह देना। शेर अफजल मरवत आउट स्पोकन हैं, ब्लंट हैं, कायदाना सलाहियतें हैं, क्राउड पुलर हैं, उनके खिलाफ महाज खोला गया, उनके खिलाफ तनकीद हुई कि वो गैर जिम्मेदार हैं, ये हैं, वो हमारी बात नहीं सुनते। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान हैं रऊफ हसन साहब, उनकी तरफ से कहा गया कि शेर अफजल मरवत का तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं। हामिद साहब खान साहब जो हैं, जो वकील हैं पीटीआई के, जो पहले पीटीआई के खिलाफ भी हो गए थे, इमरान खान के खिलाफ भी हो गए थे, उन्होंने भी कहा कि शेर अफजल मरवत का कोई ताल्लुक नहीं है, और वो नायब सदर भी नहीं है। ये सब इसलिए हो रहा है कि इमरान खान साहब जेल में हैं। इमरान खान साहब अगर बाहर होते तो किसी में हिम्मत ही नहीं होती कि वो इस तरह के इख्तिलाफात फैलाए, मगर इसका भी कुछ असर नहीं हुआ, क्योंकि अवाम का दबाव है तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पे जो बाहर हैं, जो जेल से बाहर हैं, कि आप जिम्मेदारी का मुजाहरा करें,
آپ موقع پرستی، مفاد پرستی سے دور رہیں، کیونکہ اگر آپ نے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے ایک دوسرے کے خلاف کیچڑ چھاڑنا بند نہیں کیا تو ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. کہ ہم نے 1-1.5 سال صبر کیا کہ ظلم کا بدلہ ووٹ سے، جبر کا بدلہ ووٹ سے، اور آپ ہماری اس جدوجہد کو سبوتاج کر رہے ہیں، اپنے خلافات کو ہوا دے کے. تو اسی لیے جو پی ٹی آئی کے جو ایکٹنگ چیئرمین ہیں گور خان صاحب، انہوں نے پریس کانفرنس جو رپورٹر سے بات کی عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد جنوری کی 18 تاریخ کو، ان کے ساتھ شیر افضل بلوچ صاحب بھی تھے. انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنا وقت اس میں ضائع نہیں کرنا، کیونکہ وقت تھوڑا ہے، مقابلہ سخت ہے، اور اب تو ایک کٹھن مرحلہ ہے کہ جو آزاد امیدوار ہیں، پی ٹی آئی نے تمام سیٹوں پہ، چاہے وہ پروونشل اسمبلی کی ہو، نیشنل اسمبلی کی، اس پہ اپنے امیدوار کھڑے کیے. کچھ جو انہوں نے ٹکٹس جو لسٹ دی ہے وہ پینڈنگ پہ ہے. تو یہ انتخابات تو پاکستان کی تاریخ کے منفرد یونیک انتخابات ہیں. ایسے پہلے کبھی نہیں ہوا، کبھی نہیں ہوا. یعنی سن 70 کے بعد سے آپ دیکھ لیں، 70 میں انتخابات ہوئے، 77 میں ہوئے، 85 کے انتخابات کو تو میں نہیں کاؤنٹ کر رہا، وہ نان پارٹی بیسس پہ ہوئے، 88 میں ہوئے، 90 میں ہوئے، 93 میں ہوئے، 97 میں ہوئے، 2002 میں ہوئے، اور پھر 2008 میں ہوئے، 2013 میں ہوئے، 2018 میں ہوئے. کبھی نہیں ایسا ہوا، کبھی نہیں ایسا ہوا جو 2024 کے انتخابات 8 فروری کو ہو رہا ہے، کہ ملک کی سب سے بڑی جماعت جو کہ 3.5 سال اقتدار میں رہی، اس کو ایک طرح سے کلعدم کر دیا، اس سے اس کا نشان چھین لیا، الیکشن سمبل چھین لیا. اس کے جو کئی سو امیدوار ہیں، بلکہ کئی سو امیدوار ہیں، وہ عدالت حیثیت سے انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں. ایسا تو پہلے آج تک کبھی نہیں ہوا. مگر 2 باتیں ہمیں دیکھنی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی وہ حلقے، وہ طاقتیں، وہ مافیاز جن کی کوشش تھی کہ کسی طریقے سے تحریک انصاف کو ختم کر دی جائے، اس کے لیڈر جو ہے عمران خان صاحب، ان کو سزا ہو جائے، جیل میں تو ہیں، سزا بھی ہو جائے، اور ان کے حوصلے پست ہو جائیں، اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. کیونکہ عوام کے اندر جو جذبہ ہے، میں کوئی حمایت نہیں کر رہا، میں کسی بھی جماعت کی حمایت نہیں کرتا، مگر جو صحیح ہے صحیح ہے، جو غلط ہے غلط ہے. عوام کے اندر جو نفرت ہے ان لوگوں کے خلاف، جنہوں نے اپنے مفادات کے لیے پہلے تو معیشت کا ستیہ ناش کیا، پھر اس کے بعد 9 مئی کے واقعات کی آڑ میں تشدد کا بازار گرم کیا، اور پھر آخر میں ادارے چونکہ کمپرومائز ہوئے ہوئے ہیں، جوڈیشری کمپرومائز ہوئی ہوئی ہے، بیوروکریسی ہوئی ہوئی ہے، الیکشن کمیشن ہوا ہوا ہے، اور ادارے کمپرومائز ہوئے ہوئے ہیں، ان کی مدد سے تحریک انصاف پہ مزید دباؤ ڈالنے کی کوشش کی، پھر بھی کامیاب نہیں ہوئے. دوسری چیز، اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر آپ کی قیادت جو ہے وہ ڈٹی رہے، وہ ہار نہ مانے، وہ کمپرومائز نہ کرے، وہ بہادر ہو، وہ اصول پسند ہو، تو دنیا کی کوئی طاقت اسے شکست نہیں دے سکتی. آخر بھٹو صاحب کے خلاف کیا کچھ نہیں ہوا، پھانسی تک دے دی گئی، تو کیا ان کا نام ختم ہو گیا؟ ضیاء اللہ کو کوئی نہیں پوچھتا، مگر بھٹو کو ابھی بھی لوگ یاد کرتے ہیں. پیپلز پارٹی ابھی بھی ایک سیاسی جماعت ہے، حالانکہ وہ اب وہ جماعت نہیں ہے جو کہ بھٹو کے زمانے میں تھی یا بے نظیر کے زمانے میں تھی. تو اس لیے یہ انتخابات جو ہیں یہ منفرد ہیں، اور اب تو انتخابات امید ہے کہ ہو جائیں گے. اب تو بیلٹ پیپر بھی چھپ رہے ہیں، مگر
ہونے کو سب کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی وجہ سے بھی انتخابات ملتوی ہو سکتے ہیں. انتخابات ہونے والے ہیں. الیکشن آبزرورز جو ہے وہ آئیں گے، وہ کیا رپورٹ دیں گے؟ اگر ان انتخابات میں وہی حرکتیں کی گئیں جو کہ انہوں نے سال ڈیڑھ سال میں کی ہیں پی ٹی آئی کے خلاف، مار پیٹ کرنا، جبر و تشدد کرنا، غنڈہ گردی کرنا، پری پول ریگنگ کرنا، بیلٹ باکسز جو ہے ان کو بھرنا، تو اس سے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیونکہ عوام نے تو فیصلہ دے دیا ہوگا اس وقت تک. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عوام جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے حق میں، مسلم لیگ نواز کے حق میں، اے این پی کے حق میں، تحریک انصاف جو آزاد امیدوار ہیں ان کے حق میں، جماعت اسلامی کے حق میں فیصلہ دیں گے. یہ تو وقت ہی بتائے گا، مگر عوام نے فیصلہ کر لیا ہے. اور اگر ان کے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا تو ان کے غضب سے مجھے لگتا ہے کوئی بچ سکے گا. بہت شکریہ.